بسم الله الرحمن الرحيم قولوا للناس حسنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میڈیم ویو 1035 کلو ہرٹز پر ہم ریڈیو پاکستان ملتان سے بول رہے ہیں. ہماری پہلی مجلس کی نشریات کا آغاز ہوتا ہے. اس وقت صبح کے 5:45 ہونے والے ہیں. اب آپ قومی نشریاتی رابطے پر دینی تعلیمات کا پروگرام سنیں گے. حیا علی الفلاح.